دنیا میں انسان جب آتا ہے تو وہ بالکل جاہل ہوتا ہے. اس کو اللہ کی کتاب یوں بتاتی ہے, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا, تم کچھ بھی نہیں جانتے. یہ جو آج آپ مختلف ڈگریوں کے ساتھ بیٹھے ہیں, مختلف نسبتوں کے ساتھ بیٹھے ہیں, ان میں سے کوئی ایک نسبت ہمارے ساتھ نہیں تھی. لا تعلمون شیئا, تم کچھ نہیں جانتے تھے, یہ نسبت تھی ہمارے ساتھ. اچھا, ہم نے زور لگا کے کچھ پڑھ پڑھا بھی لیا تو اللہ اس کا بھی تھوڑا آپریشن کر کے فرماتا ہے, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, پھر جو کچھ تمہیں دیا گیا, جو کچھ تم نے لیا نہیں, فرمایا دیا گیا, کیونکہ علم دینے والا صرف اللہ ہے. کتابوں سے علم نہیں آتا ہے, وہ تو ایک ذریعہ ہے. علم علیم اللہ کی ذات ہے. تو آگے علم دو طرح کے ہیں بچوں, جو انسان سیکھتا ہے وہ دو طرح کا علم ہے. ایک علم وہ ہے جو میری ضرورت ہے میرے اس چند دن زندگی کے لیے, جن چیزوں کی مجھے ضرورت ہے ان کا سیکھنا بھی فرض ہے کہ ہم غیروں کے غلام نہ بنیں. ہم اپنے ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل, ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا. ہم اپنے علم کے پیچھے خود جان کھپاتے ہیں. ایک دور تھا کہ کیمسٹری پڑھنے کے لیے عربی کا جاننا لازمی تھا, چونکہ سارے علوم کیمسٹری عربی زبان میں تھی. لیکن یہ تو پدر من سلطان بود ہو گیا, قصہ بارینہ ہو گیا, اس کو آج میں کیا دے رہا ہوں. اب ایک علم ہے ضروریات زندگی کا, ایک علم ہے مقصد زندگی کا. ان دونوں کو بیلنس کر کے چلنا ہے. مقصد زندگی کا علم کیا ہے؟ جو قرآن میرے رب نے اتارا, اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, جو میرے رب نے کہا, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, جو میرے رب نے کہا, تَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ فِيهِ, جو میرے رب نے کہا, اِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ, جو میرے رب نے کہا, تَنزِيلٌ مِّنَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ, كِتَابٌ فُصِّلَتْ آيَاتُهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ بَشِيرٌ وَنَذِيرًا فَعَارَضَ أَكْثَرُهُمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ, جو میرے رب نے کہا, تَنزِيلٌ مِّمَّنْ خَلَقَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ الْعُلَى الرَّحْمَنُ عَلَى الْعَرْشِ اسْتَوَى لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا تَحْتَ الثَّرَى وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ سِرَّ وَأَخْفَى, جو میرے رب نے کہا, لَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, جو میرے رب نے کہا کہ یہ کتابٌ تَقْشَعِرُّ مِنْهُ جُلُودُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ ثُمَّ تَلِينُ قُلُوبُهُمْ وَجُلُودُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ, جو میرے رب نے کہا, اِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. میں کتنی آیات آپ کے سامنے پڑھوں کہ میرے رب نے قرآن کی عزت اور عظمت کو کس طرح بیان کیا. تو آگے علم دو حصوں میں ہے, دونوں کا بچوں سیکھنا ضروری ہے. مقصد کا علم بھی آتا ہو اور ضروریات کا علم بھی آتا ہو, کسی ایک سے ہم بے نیاز نہیں ہو سکتے. ضروریات علم, ضروریات زندگی کے علم میں جانور انسان برابر ہیں. جانور کو اپنی غذا کا پتہ ہے, جانور کو اپنے پرہیز کا پتہ ہے, جانور کو اپنے دشمن کا پتہ ہے, جانور کو اپنے دوست کا پتہ ہے. اس علم میں ہم ان کے ساتھ شریک ہیں, برابر کے شریک ہیں. جو مقصد زندگی کا علم ہے وہ انسان کا امتیاز ہے کہ وہ اللہ کو پہچانے, وہ نبیوں کو پہچانے, وہ آخرت کو پہچانے, دنیا کا بے ثبات ہونا پہچانے. تمہارے جیسے چند بچے کشتی کی سیر میں چڑھ گئے تو وہ ملا سے پوچھنے لگے, چاچا تمہیں کیمسٹری آتی ہے؟ اس نے کہا, پتر میں تو نہ ہی آج سنے. انہوں نے کہا, تیری ادھی زندگی گئی. دوسرے نے کہا, چاچا تجھے فزکس آتی ہے؟ کہ پتر میں تو آج ہی نہ سنے. کہا, تیری ادھی زندگی گئی. تیسرے نے پوچھا, چاچا تجھے سوشیالوجی آتی ہے؟
کہا بیٹا میں تو اج ہی نام سنیا ہے پر تیری ادھی زندگی گئی اتنے میں موج اٹھی تو ملا نے پوچھا پتر تیرنا بھی سکھیا ہے وہ آخر لگ گئے کوئی نہیں سکھیا کہ پترو میری ادھی گئی تاری ساری گئی تو میرے عزیزو اگر آپ میرے نبی کا اتارا کا لایا ہوا علم نہیں سیکھو گے تو تمہاری ساری گئی. اس علم کا جاننا بھی ضروری ہے, اس علم کی تحقیق ریسرچ بھی ضروری ہے, لیکن یہ ہمیں حیوانیت سے اوپر نہیں لے جاتا, ہم اور جانور اس میں برابر ہو جاتے. آپ کو پتا ہندو بندر کو مقدس جانتے, تو ایک گاؤں میں بندر بہت زیادہ تھے, وہ تنگ کرتے تھے, اور اس میں مسلمان بھی رہتے تھے انڈیا کی بات. تو مسلمانوں نے نا ان سے جان چھڑانے کا طریقہ ڈھونڈا, انہیں آٹے میں زہر ملا کے روٹیاں پکا کے چھت پر ڈال دی. جب بندر آئے تو سوچنے لگے, پہلے تو ٹوکروں سے نکالتے تھے, آج دسترخوان لگا ہوا ہے, خیر تو ہے. آپ حیران ہوں گے کسی ایک بندر نے روٹی کو ہاتھ نہیں لگایا, سب واپس چلے. تھوڑی دیر گزری تو چار بوڑھے بوڑھے بندر, بہت بڑے بڑے پروفیسر علامہ ان کے ساتھ, وہ آئے اور باقی سارے بندر بیٹھ گئے. انہوں نے روٹی کو توڑا اور سونگا ان چاروں نے, پھر کوئی آنکھوں میں اشارے کی, یہ سارے بندر واپس چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ ہر بندر کے ہاتھ میں ایک پتے دار ٹہنی, اور وہ بھاگے چلے آ رہے, بھاگے چلے آ رہے, بھاگے چلے آئے. ان بڑے بندروں نے روٹیاں ان میں تقسیم کی اور ساتھ وہ ٹہنی. روٹی کھاتے گئے, اوپر سے پتے چباتے گئے, روٹی کھاتے گئے, پتے چباتے گئے, اور کہتے ہو کہ کل بھی پکا کے رکھا جائے, سانو پتا ہے تسی زہر ملایا. یہ علم تو جانور کے پاس بھی, اتنی کیمسٹری تو جانور بھی جانتے. مجھے جو جانور سے اوپر لے جاتا ہے علم, وہ ہے میرے رب کا علم, میرے نبی کا علم. انہو لقول فصل وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلمات وهو السمیع العلیم. وہ علم وہ ہے جو مجھے یہ پتا دیتا ہے کہ میرا بنانے والا کون ہے. آپ لاکھوں کتابیں پڑھ لو, آپ اس چھوٹے سے سوال کا جواب نہیں ڈھونڈ سکتے, مجھے کس نے پیدا کی, میرا بنانے والا کون. اور میرے رب کا قرآن پہلے 70 میں کہتا الحمدللہ رب العالمین, پہلی سطر میں تعارف کراتا ہے کہ کائنات کا رب اللہ, زمینوں کا رب اللہ, ہواؤں کا رب اللہ, آسمانوں کا رب اللہ, رب السماوات والارض, زمین آسمان, مشرق اور مغرب کا رب اللہ, رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا, مشرقین مغربین کا رب اللہ. یہ علم کامل ہے, یہ علم راسخ ہے, اس علم کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے علم کو کہتا ہے هل عندكم من علم فتخرجوه لنا, جو علم تمہارے پاس ہے اس علم کو تیرا رب جب چاہے بدل دے, جب چاہے اس کو کھوٹا کر دے. ساری دنیا کا علم متفق ہے, آگ جلاتی ہے. ابراہیم علیہ السلام 40 دن آگ میں بیٹھے ہوئے ہیں, احلا ایام, ہی سب سے بہترین دن زندگی کے, جب آگ میں آگ نے جلایا کیوں نہیں, آگ نے بھسم کیوں نہیں کیا, آگ نے راک کیوں نہیں بنایا. اللہ نے ہمارے علم کو یوں کاٹا پھیر دیا. قلنا یا نار کونی بردن والسلام, اے آگ ٹھنڈی ہو جا. ساری دنیا کا علم ہے کہ شادی ہوتی ہے یا حرام ہوتا ہے تو بچہ پیدا ہوتا ہے. بچہ پیدا ہونے کے دو راستے ہیں, ایک حلال ہے نکاح, ایک حرام ہے بدکاری. اس سے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. اور میرے اللہ نے یوں کاٹا پھیرا اس پر کہ معصوم نوجوان دوشیزہ حضرت مریم تنہا, فتمثل لها بشرا سویا, جبریل ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں آئے اور مجھے دیکھو, اے یہاں سے پکڑا, یہاں سے آستین سے, اور یوں کیا,
پھونک ماری ادھر پھونک لگی اور ادھر 9 مہینے کا بچہ پیٹ میں تیار ہو گیا. اللہ نے ہزاروں سال کی انسانی تجربہ گاہوں کو یوں زیرو کر کے دکھا دیا کہ فعال لما یرید, تیرا جب تیرا رب جو چاہے کر کے دکھا دی. میرے عزیزو اپنے علم پر بھی محنت کرنا کہ ہماری ڈگری لینے لوگ یہاں آئیں. آپ نہ فخر سے کہو کہ میں ہارورڈ جا رہا ہوں اور کیمبرج جا رہا ہوں اور آکسفورڈ جا رہا ہوں, وہاں کے لوگ فخر سے کہیں باہریہ جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ وہ علم جو مجھے میری زندگی کا مقصد سمجھائے, ملاح کی بات کی طرح کہیں ساری نہ چلی جائے, کہ بچوں اپنے اللہ کو پہچانو کہ میرا خالق میرا اللہ ہے, لا الہ الا اللہ, مجھے اس کی مان کے چلنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ سورہ فتح میں دعویٰ کیا ہے کہ محمد میرے رسول ہے, محمد الرسول اللہ, یہ خبر بھی ہے دعویٰ بھی ہے, محمد میرے رسول. دعویٰ کی دلیل ہوتی ہے تب جا کے دعویٰ قبول ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو دلیل کیا ہے وہ آپ کو بتانا, والذین معاہ, یہ دلیل ہے. سبحان صحابہ کی جو شان اس چھوٹے سے جملے میں اللہ نے بیان کر دی ہے, انتہا کر دی. اللہ نے صحابہ کو اپنے نبی کی نبوت پر بطور دلیل پیش کی کہ اس ہستی کی سنگت میں رہنے والے لوگوں کو دیکھو, ان صفات والے لوگ صرف نبی کی صحبت سے بنتے ہیں اور کسی کی صحبت سے نہیں بنتے, لہذا میرے دعوے میں کھلی ہوئی سچائی ہے کہ محمد میرے رسول ہیں. دلیل کیا ہے کہ محمد آپ کے رسول ہیں؟ تو اللہ نے کہا والذین معاہ, معیت, صحبت. کسی صحابی کے ساتھ حضرت اور علامہ اور زبدۃ الاولیاء اور بقیت السلف اور حجت الخلف, اور اتنا پیر بڑا نہیں ہوتا جتنے ہوتے لقب بڑے ہوتے, یہ تکلفات عجب ہیں. تو اللہ نے کہا میرے نبی کی نبوت کی دلیل کیا ہے؟ والذین معاہ, یہ دلیل کہ جو اس کی سنگت صحبت میں موجود ہیں وہ ایسے لوگ ہیں کہ وہ نبی ہی بنا سکتے. کیا ان کی صفات ہیں؟ سب سے پہلی صفت ہی صحبت ہے, یاد رکھو. یہ اشداء اور رحماء یہ بعد میں آ رہے ہیں. ان کی جو سب سے پہلی صفت ہے وہ صحبت نبی ہے, انہوں نے اپنے نبی کی صحبت کو اس طرح ترجیح دی ہر چیز پر کہ ہر چیز کو قربان کر دیا اپنے نبی کی صحبت. تو اس سے آپ بھی ایک نیک صحبت میں ہو. ایک ہے کسی ولی کامل کی صحبت مل جائے, وہ تو آج ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی کہ وہ خانقاہی نظام ہی درم برم ہو کے رہ گئے. اس کا بدل ہے تبلیغ میں جانا, مدرسے کے ماحول کو غیبت سے بچانا, جھوٹ سے بچانا, حسد سے بچانا, بغض سے بچانا. تو یہ بھی ایک ماحول آپ کو ولی کامل کا درجہ دے دیتا ہے. پھر چھٹیوں میں آپ کو کہتے ہیں جماعت میں جاؤ تو 10-12 مسلمانوں کا اکٹھے چلنا اور خیر کی بات پہ جمع ہو کے چلنا اور اللہ کے پیغام کو سناتے ہوئے چلنا, یہ ایک کامل ولی کے قائم مقام ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے چلا لگنے سے مزاج اور ہو جاتا ہے, نہ لگنے سے مزاج اور ہوتا ہے. تو ساری زندگی جہاں کہیں آپ کو اللہ کے نیک بندے ملیں ان کی صحبت سے مستغنی نہ ہونا, بے نیاز نہ ہونا.
فائدہ ہوتا ہے. وہ اس دور وہ نہ وہ عشق میں رہیں گرمیاں، نہ وہ حسن میں رہیں شوخیاں، نہ وہ غزمی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. تو نہ ایسے مرید رہے نہ ایسے پیر رہے، لیکن پھر بھی جو بھی کہیں تمہیں نیک اللہ کے بندے ملیں ان کے پاس بیٹھنا ان کی صحبت. تو خیر ہم بات کر رہے تھے کہ اللہ کے نے دعویٰ کیا کہ میرے محمد میرے نبی ہیں، محمد الرسول اللہ. نشانی کیا ہے، دلیل کیا ہے؟ کا دلیل ہے جو ان کے ساتھ رہتے ہیں. میں نے پہلے بھی شاید یہ واقعہ سنایا تھا، ہیچ چیزے خود بخود چیزے نشد، ہیچ آہن خنجرے تیغے نشد، ہیچ حلوہ ای نشد استاز کار، تا غلام شکر ریزے نشد، مولوی ہرگز نشد مولا اروم، تا غلام شمس تبریزے نشد. یاد ہے نا، یہ میں نے میرے خیال میں سنایا تھا یہ، کہ مولانا روم تو فلسفی تھے، منطقی تھے. جیسے ہمارے برے صغیر میں فقہ غالب ہے، فلسفہ منطق غالب ہے، حدیث اور قرآن غالب نہیں ہے. تو عجم کا مزاج ہے، عرب میں یہ چیزیں غالب ہیں، عرب میں قرآن غالب رہا، حدیث غالب رہی، عجم میں فقہ غالب آ گیا، منطق غالب آ گیا، فلسفہ غالب آ گیا. تو ان میں خشکی آ گئی. تو مولانا روم بھی ایسے ہی تھے، تو شمس تبریز کے ساتھ ملے تو پھر مولا روم بن گئے. اللہ تعالیٰ نے علوم و معارف کا دریا ان پر کھول دی. تو یہ لوگ کیسے ہیں جو میرے نبی کے ساتھ ہیں؟ اشداء علی الکفار، رحماء بینہم. یہ باطل کے لیے سیسا پلائی دیوار ہیں اور نہ ٹوٹنے والی چٹان ہیں، اور آپس میں ریشم کی طرح نرم ہیں. رحماء بینہم، یہ تو ان کی اجتماعی زندگی کو بتایا. اجتماعی زندگی بنتی ہے اخلاق سے. تو رحماء بینہم، اور اس میں مضبوطی آتی ہے عبادات سے. تو تراہم رکعاً سجداً، تم دیکھو گے کہ وہ کبھی رکوع میں کبھی سجدے میں. پھر بندگی بندگی بنتی ہے اخلاص سے. تو یبتغون فضلاً من اللہ و رضوانا، تو عبادت کا نور چہرے پہ آتا ہے، اخلاق کا نور چہرے پہ آتا ہے. شراب پینے والا کا چہرہ بتاتا ہے شرابی ہے، نشہ کرنے والے کا چہرہ بتاتا ہے نشہ کرتا ہے. نماز اور اخلاق کو بنانے والے کے چہرے پہ ایک ملاحت ہوتی ہے، ایک کشش ہوتی ہے. تو سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. تو میرے عزیزو، یہ ہیں وہ صفات جس پر اللہ نے اپنے نبی کے ساتھیوں کو اپنے نبی کی نبوت پر بطور دلیل پیش کی. اور دوسری جگہ اللہ کہتا ہے کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون، راتوں کو بہت تھوڑا سوتے ہیں. جملہ ایسا لائے ہیں کہ ہر فعل میں قلت کا معنی پایا جاتا ہے، ہر لفظ میں قلت کا معنی پایا جاتا ہے. کانو فعل ناقص، تو قلت کا مطلب قلیلاً ویسے ہی قلت ہے. من تبعیض کا ہے، من اللیل، تو من للتبعیض بھی قلت پر ہے. ما مصدر فعل کو مصدر بنا کے چھوٹا کر دیتا ہے تو وہ بھی قلت پر ہے، ٹھیک. اور حجا گہری نیند کو نہیں کہتے، اونگنے کو کہتے ہیں، وہ بھی قلت پر ہے. تو کس خوبصورتی کے ساتھ اللہ نے صحابہ کے رات کے اٹھنے کو بتایا ہے کہ ہر لفظ میں کمی اور قلت کا معنی پایا جاتا ہے. اور پھر بالاسحار ہم یستغفرون، اور بسحری میں پھر راتوں اللہ کو یاد کر رہے ہوتے. تو یقیناً ہم ویسے نہیں بن سکتے، لیکن ان کے پیچھے تو چل سکتے ہیں. والذین اتبعوہم بے احسان، وہ بھی اس فضیلت میں آ جائیں گے.
صحابہ کو پرکھنے کا جو معیار ہے وہ تاریخ نہیں ہے، یا قرآن ہے یا حدیث پاک. صحابہ میں اللہ نے خود دو درجے بنائے. ایک درجہ ہے فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والوں کا، ایک درجہ ہے فتح مکہ اور اس سے آخر تک ایمان لانے والوں کا. اللہ تعالیٰ کا لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا. ٹھیک ہو گیا کہ میرے محبوب فتح مکہ سے پہلے جو آئے آپ کی صحبت میں وہ اور بعد والے برابر نہیں ہو سکتے. ان میں برابری کرنا بھی یہ فرق مراتب کو مٹانے والی بات ہوگی. ان میں برابری کرنا یہ فرق مراتب کو مٹانے والی بات ہوگی. خالد بن ولید اور عمار بن یاسر میں جھگڑا ہو گیا تو میرے نبی نے کہا دعو لی اصحابی، میرے صحابہ کو میرے حوالے رہنے دو، انہیں تکلیف نہ پہنچاؤ. یہ مسلم شریف کا سبق ہو رہا تھا اور اس میں یہ روایت آئی تو میں نے اپنے استاد جی سے پوچھا کہ یہ اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں، میرے صحابہ کو میرے ہی حوالے رہنے دو، انہیں کچھ نہ کہو. تو اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ خالد بن ولید صحابی نہیں ہے، حالانکہ وہ بھی تو صحابی ہیں. جس کو کہا جا رہا ہے وہ بھی صحابی ہے، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ بھی صحابی ہے، اور کہنے کا انداز ایسا ہے کہ ایک کو صحبت سے نکال رہے ہیں اور ایک کو داخل کر رہے ہیں. دعو لی اصحابی، میری بات سمجھ میں آ رہی؟ خالد بن ولید خود کتنے بڑے صحابی ہیں، سیف اللہ. تو میں نے استاد جی سے سوال کر دیا، پھر اگلے دن انہوں نے بتایا کہ اس میں صحابی ہونے کی نفی نہیں، مرتبے کی نفی ہے کہ جس مرتبے کی صحبت عمار کی ہے اس مرتبے کی صحبت خالد کی نہیں ہے. جس مرتبے پر صحبت میں عمار کھڑے ہیں اس مرتبے پر خالد نہیں کھڑے. تو ان دونوں کو برابر نہ کرو، ان دونوں کو برابر نہ کرو. تو صحابہ میں دو طبقے تو اللہ نے خود بنائے، اور پھر مہاجرین، پھر اہل بدر، اہل احد اور صلح حدیبیہ والے، یہ سب الگ الگ مقامات کے لوگ ہیں. تو ایک برابری اللہ نے سب کے ساتھ کر دی، وہ کیا ہے؟ کلن وعد اللہ الحسنا، کہ ہمارا وعدہ ہے سب کو جنت دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اس امت پر یہ کرم کیا کہ اس امت کا علم جس طرح اترا اسی طرح موجود. یہ بول آج سے 1439 سال، 1439 ہجری چل رہی ہیں، تو یہ بول آج سے 1432 سال پہلے میرے نبی کی زبان سے جیسے نکلا تھا ویسے ہی اس بچے نے ادا کیا. یہ اللہ کا اس امت پر احسان ہے، احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی کتاب سینوں میں اتاری. موسیٰ علیہ السلام نے پڑھا اپنی کتاب میں، تورات میں، اس امت کا حال تو اللہ کے پاس بات کرنے چلے گئے، رب اجد فی الالواح امتا هم خیر امت یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر رب اجعلهم امتی قال تلک امت احمد. یا اللہ ایک میری کتاب میں تو نے لکھا ہے کہ ایک امت آنے والی ہے جو سب سے اعلیٰ امت ہوگی، بھلائی کے دائی ہوں گے، برائی سے روکیں گے، یعنی وہ امت مجھے دے دے. تو اللہ نے کہا نہیں، وہ احمد کی امت ہے. رب اجد فی الالواح امتا اناجیلہم فی صدورہم یقرؤونہا رب اجعلہم امتی قال تلک امت احمد. لمبی حدیث ہے، میں صرف دو جملے آپ کو سنا رہا ہوں. یا اللہ وہ ایک امت آ رہی ہے جن کی کتاب ان کے سینے میں محفوظ ہو جائے گی. تورات، انجیل، زبور کا کوئی حافظ نہیں تھا سوائے نبی، ان کی نماز میں تلاوت نہیں تھی، تسبیح، ذکر بس.
باجماعت نماز نہیں تھی امام کیا پڑھے انفرادی نماز ہے معبد ہے صومع ہے مسجد اس امت کو ملی امامت کا عہدہ اس امت کو ملا باجماعت نماز اس امت کو ملی قرآن کی تلاوت اس امت کو ملی کہ یہ قرآن کے حافظ ہوتے ہیں وہ ایک لفظ یاد نہیں کر پاتے تھے صرف نبی کو کتاب یاد ہوتی تھی تو وہ کہہ رہے ہیں یا اللہ ایک امت آ رہی ہے جن کی کتاب ان کے سینے میں محفوظ ہوگی یا اللہ امت مجھے دے دے کہا نہیں وہ احمد کی امت تیری نہیں وہ احمد کی امت ایک حدیث یاد آگیا ان فی الجنت نہرا اسمه ریان علیہ مدینۃ من مرجان لہو سبعون الف باب من ذہب و فضہ لحامل القرآن جنت میں ایک نہر ہے ہم وہ نہر کا ترجمہ نہری کر دیتے ہیں نہر عربی میں دریا کو کہتے ہیں دریا کو تو ہم وہ جنت کی نہریں نہریں نہیں ہیں دریا ہیں دریا انہار من ماء غیر آسن ایک نہیں بے شمار پانی پاکیز خوشبودار پاکیزہ کے دریا اور وہ پانی کیا ہے یہ قطرہ یہ میں نے اندر انگلی لے کر گیا اوپر تری لگ گئی اب پانی کوئی نہیں پانی کی تری ہے جنت کے دریاؤں میں پانی سب سے ہلکی چیز ہے باقی اس سے اعلیٰ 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 پانی سب سے ہلکی چیز جنت کے دریا کے چشمے کے پانی میں انگلی ڈبوئے اور پہلے آسمان پہ بیٹھ کے اس انگلی کو یوں کر دے تو پوری کائنات میں خوشبو پھیل جائے گی تو وہ معین اور سلسبیل اور رحیق اور کافور اور زنجبیل اور تسنیم وہ کیا چیز ہے دریا ہے پانی کے دریا ہے دودھ کے دریا ہے شراب کے دریا ہے شہد کے اور ایک دریا ہے جس کا نام ہے ریان اس کے کنارے پر ایک محل ہے مرجان کے پتھر کا بنا ہوا اس کے 70,000 سونے چاندی کے دروازے ہیں جو حافظ قرآن کو دیا جائے گا حافظ صاحب جن کی یہاں کوئی قدر ہی کوئی دنیا والوں سے نہ تو امید رکھو نہ ہوگا نہ پہلے کبھی ہو نہ آئندہ ہوگا نہ آج ہوگا ہاں یہ نسبت ملی رہی اور اس پہ موت آ گئی پھر اللہ قیمت لگائے اللہ قیمت لگائے ایک حدیث بھی یاد آ گئی اذا مات العبد واللہ یعلم منہ شرا ویقول الناس فیہ خیرا فیقول اللہ تعالی قد قبلت شہادة عبادی لعبدی وعفوت عن علمی ایک شخص مر جاتا ہے آواز اٹھتی ہے شیخ الحدیث صاحب کا انتقال ہو گیا مفتی صاحب کا انتقال ہو گیا امام مسجد صاحب کا انتقال ہو گیا وہ فلاں تبلیغی بھائی کا انتقال وہ حاجی صاحب کا انتقال ہو گیا اس طرح خیر مؤذن صاحب کا انتقال ہو گیا ایک آواز اٹھتی ہے لوگوں میں اس کی اچھائی کی مختلف نسبتوں سے یہ پیش ہوتا ہے اور ہے کام خراب تو اللہ تعالیٰ اسے فرماتے ہیں مجھے تو پتہ ہے تو غلط آدمی واللہ یعلم منہ شرا مجھے پتہ ہے تو غلط آدمی لیکن یہ میرے بندے کہہ رہے ہیں تو بڑا نیک آدمی تو چل میں اپنے علم کو چھوڑتا ہوں اپنے بندوں کے علم پہ فیصلہ کر کے تجھے معاف کرتا ہوں جاؤ یحیی بن اکثم کا انتقال ہوا تو وہ خواب میں کسی کو ملے مامون دور کے بغداد کے مفتی اعظم انہوں نے پوچھا کیا ہوا کہ اللہ نے سامنے کھڑا کر کے فرمایا یا شیخ السو فعلت کذا یا شیخ السو فعلت کذا ارے نافرمان بوڑھے کیا کیا کر کے آئے ہو میرے پاس علم کی کیا شان ہے سبحان وہ کہنے لگے میں نے آگے سے کہا کہ یا اللہ میں نے تیرے بارے میں یہ نہیں سنا جو تو مجھ سے کہہ رہا تو
کہنے لگے اللہ نے فرمایا تو نے کیا سنا ہے میرے بارے میں؟ کہا حدثني عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل قال قال الله تعالى إني أستحي أن أعذب ذات شيبة في الإسلام وإني شبت في الإسلام. کہ یا اللہ مجھے عبد الرزاق نے بتایا، انہیں معمر نے بتایا، انہیں زہری نے بتایا، انہیں عروہ بن زبیر، انہیں حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، انہیں تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے، انہیں تیرے فرشتے جبریل نے، جبریل کو تو نے بتایا کہ تو یہ کہتا ہے کہ جب کوئی اسلام میں بوڑھا ہو کے مرتا ہے تو مجھے عذاب دیتے ہوئے شرم آتی، تو تو ویکھتا صحیح میں تو بڈھا آیا تیرے کو؟ تو کہنے لگے اللہ نے فرمایا صدق عبد الرزاق وصدق معمر وصدق زہری وصدق عرو وصدق عائشہ وصدق حبیب وصدق جبریل وانا اصدق القائل غفرت لك. کہا واہ یحییٰ، تو نے کمال کر دیا. عبد الرزاق نے بھی سچ کہا، معمر نے بھی سچ کہا، زہری نے بھی سچ کہا، عروہ نے بھی، عائشہ نے بھی، میرے محبوب نے بھی، جبریل نے بھی، میں سارے سچوں کا سچا، جا تجھے معاف کیا. اعلان ہوگا این الفقہا، قیامت کے دن اعلان ہوگا این الفقہا. لوگوں سے امید نہ رکھو، اللہ پہ امید رکھو. اور میں کسی عقیدت کی وجہ سے نہیں، پوری دنیا پھر کے بتا رہا ہوں کہ قربانی کے لحاظ بر صغیر کے علماء کا ثانی کوئی نہیں. قربانی کے لحاظ علم کی کمی زیادتی کا تو خیر فوق کل ذی علم علیم ہے، لیکن جس طرح جس قربانی سے ہمارے مدرسے کا عالم پڑھاتا ہے اور قاری پڑھاتا ہے، اور جس تھوڑی تنخواہ میں وہ سسک سسک کے جیتا ہے، اس کی مثال پوری دنیا میں کوئی نہیں، پوری دنیا.